توحید کا پہرا نہ ہو کیوں کر
ਬਾਵੇ ਤੋ ਈਦ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਨਾ ਹੋ ਕਿਉਂ ਕਰ ਚੱਕ ਮਿਆਣਾ ਓਟ ਮੋਮਨ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੇ ਹਲਵਾਲ ਕਿੰਨੋਂ ਕੇ ਬਾਗਾਤ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ। ਆਪ ਅਮੇਰਿਕਾ ਮੇ ਵੀ ਜਾਓ ਤੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਾ ਤਾਰੁਫ ਰੋ ਨਾ ਹੋ ਹਲਵਾਲ ਕੇ ਕਿੰਨੋਂ ਕਾ ਤਾਰੁਫ ਵਹਾਂ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਹਮਾਰਾ ਤਾਲੁਕ ਬਾਗਾਤ ਸੇ ਹੈ, ਯਹਾਂ ਕਿੰਨੋਂ ਕੇ ਬਾਗ ਵੀ ਹੈ, ਸਮਨੀ ਕੇ ਬਾਗ ਵੀ ਹੈ, ਫਰੂਟਰ ਕੇ ਬਾਗਾਤ ਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਅਬ ਤੋ ਹਮਾਰੇ ਕਰੀਬ ਸਟ੍ਰਾਬੇਰੀ ਕੇ ਬਾਗਾਤ ਵੀ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਅਮਰੂਦ ਕੇ ਬਾਗਾਤ ਵੀ ਹੈ। ਹਰ ਬਾਗ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਇੱਕ ਹੈਸੀਅਤ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੁਕਤ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਮਕਾਮ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਹਮ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਨਾਸਾ ਹੈ ਕਿ ਜੂ ਜੂ ਬਾਗ ਕੀ ਕੀਮਤ ਬੜਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਤੂੰ ਉਸਕੇ ਪਹਿਰੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਬੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਨਫੀਸੀ ਜੁਮਲਾ ਆਪਨੇ ਸਮਝਾ, ਅੱਲਾਹ ਆਪਕੀ ਸਮਾਤੋਂ ਕੋ ਔਰ ਵਸਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਜੂ ਜੂ ਬਾਗ ਕੀ ਕੀਮਤ ਬੜਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਤੂੰ ਉਸਕੇ ਪਹਿਰੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਫਿਤਰੀ ਅਮਰ ਹੈ, ਉਸੂਲੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਪਹਿਰੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਬੜਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਭੀ ਫਲ ਨਾ ਲਗਾ ਹੁਆ ਹੋ ਤੋ ਪਹਿਰਾ ਨਹੀਂ ਦਿਆ ਜਾਤਾ, ਔਰ ਜਬ ਫਲ ਆ ਜਾਏ ਤੋ ਚੂੰਕਿ ਬਾਗ ਕੀ ਕੀਮਤ ਬੜ ਗਈ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉਸਕੇ ਪਹਿਰੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਬੜ ਗਈ। ਜਿਤਨਾ ਕੀਮਤੀ ਬਾਗ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਤਨੀ ਹੀ ਉਸਕੇ ਪਹਿਰੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਤੀ ਹੈ। ਬਸ ਬਾਤ ਮੇਰੀ ਯਹੀ ਸੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ, ਤਮੀਜ਼ੋਂ ਕਾ ਮਿਆਦੀ ਨਹੀਂ ਔਰ ਵਕਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਕਿਸੇ ਤਮੀਜ਼ ਮੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਬਾਗ ਸੇਬ ਕਾ ਵੀ ਹੈ, ਬਾਗ ਅਨਾਰ ਕਾ ਵੀ ਹੈ, ਬਾਗ ਸਟ੍ਰਾਬੇਰੀ ਕਾ ਵੀ ਹੈ, ਬਾਗ ਕਿੰਨੂ ਕਾ ਵੀ ਹੈ, ਬਾਗ ਫਰੂਟਰ ਕਾ ਵੀ ਹੈ, ਬਾਗ ਲੀਚੀ ਕਾ ਵੀ ਹੈ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੀਮਤੀ ਬਾਗਾਤ ਹੈ। ਬਾਤ ਜ਼ਰਾ ਦਿਲ ਕੀ ਲਖਤੀ ਪੇ ਲਿਖ ਕੇ ਮੇਰੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕੋ ਸੁਣਨੇ ਕਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਗਾਜ਼ ਕਰੇ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੀਮਤੀ ਬਾਗ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਸੇਬ ਕੇ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਸੇਬ ਕੇ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਕੌਣ ਦੇਤਾ ਹੈ? ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਅਨਾਰ ਕੇ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਸਟ੍ਰਾਬੇਰੀ ਕੇ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਅਰੇ ਲੀਚੀ ਕੇ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਤਾਬਤ ਮੇਂ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਆਯਤ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਔਰ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਦੋਂ ਕੇ ਜ਼ੌਕ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਅਬਦ ਤੱਕ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਬਾਗ ਹੋਏ ਹੈ ਯਾ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹੋਣਗੇ, ਹਰ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਜੁਮਲਾ ਧਿਆਨ ਸੇ ਸੁਣਨਾ, ਹਰ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਹਰ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਕਿਬਲਾ ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ ਮੇਂ ਏਕ ਬਾਗ, ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਸਲਾਮਤੀਆਂ ਦੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਸੋ ਤੋ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਸਰ ਦੀ ਸਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮਜ਼ਮੂਨ ਪੜ ਰਹਾ ਹਾਂ, ਇਹ ਸੋ ਤੇ ਸੁਣਨੇ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ, ਜਲਦੀ ਹੋ ਜਾਏ ਬਾਬਾ ਨਾ ਸਮਝ ਆਏ ਤੋ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣੇ ਕੀ ਮਤਲਬ, ਲੇਕਿਨ ਸਮਝ ਆਏ ਤੋ ਫਿਰ ਬਾਤ ਮੁਝੇ ਕਰ ਲੈਂਦੇ, ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਨਾ ਸਮਝ ਆਏ ਕਿਸੇ ਕੋਟ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿ ਮੁਝੇ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ, ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ, ਲੇਕਿਨ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਕਰੇ, ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ। ਹਰ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ, ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਅਬਦ ਤੱਕ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਬਾਗ ਖਿਲੇ ਹੈ ਔਰ ਖਿਲਤੇ ਹੈ ਖਿਲਤੇ ਰਹੇ ਹੈ, ਹਰ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਚੈਲੰਜ ਹੈ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਇਸ ਪੂਰੀ ਖੁਦਾ ਕੀ ਕਾਇਨਾਤ ਮੇਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬਾਗ, ਫਿਰ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬਾਗ, ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬਾਗ ਐਸਾ ਵੀ ਕਿਲਾ ਹੈ ਜਿਸ ਦਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਹਰ ਬਾਗ ਕਾ ਪਹਿਰਾ ਇਨਸਾਨ ਦੇਤਾ ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ।
میری سزا، اس کا مطلب یہ نہ بنے جو چور کی سزا میری سزا، اور اگر یہ سب کچھ ہو تو پھر بے غیرتی ہم سید ممبروں والے نہیں چلنے دیں گے۔ کل کسی ملا کا مزاج ہو، ملا کا ذوق ہو کہ وہ اپنی مرضی کے معنی قرآن کو پڑھا پہنا لے گا، یہ جب تک زندہ ہے نہیں ہونے دیں گے۔ بتائیں گے کہ قرآن میں بھی اور صاحب قرآن میں بھی اس نسل پاک کی جو عزت کھولی ہے اس پہ پردہ نہیں ڈلے گا، یہ عزت یہاں پر بھی واضح ہوتی رہے گی، قیامت والے دن بھی واضح ہوتی رہے گی۔ جو بات بڑی سمجھنے والی ہے، ہر باغ کا پہرا انسان دیتا ہے، آل رسول کا باغ وہ باغ گلشن اہل بیت وہ خوبصورت گلشن ہے، اور بالکل قریب میں آ جاؤں پنج تن پاک کا باغ وہ باغ۔ میں نے اسے پہلی دفعہ باغ نہیں کہا، سارے بزرگوں نے کہا محمد گلستو ولی اللہ، فارسی پڑھنے والے محمد گلستو علی روئے گل، بابت فاطمہ اندر روح بوئے گل، جو اترش برآمد حسین و حسن ازان شد معطر زمین و زمان۔ محمد گلستو علی روئے گل، محمد پھول ہے اور علی اس پھول کا چہرہ ہے، مولا جامی ہے، کچا بندہ نہیں ہے، مولا جامی محمد گلستو علی روئے گل، محمد پھول ہے، علی اس پھول کا چہرہ ہے، بابت فاطمہ اندر روح بوئے گل۔ کیا یار شاعری ہوتی ہے، دیکھا ہے پہلی بار کی کنزوں پہ کلام لکھے جا رہے ہیں، کیا شاعری تھی، محمد پھول علی اس پھول کا چہرہ، علی اس پھول کا، علی اس پھول کا۔ ایسے ہی علی کو نہیں کہا جاتا کرم اللہ وجہہ الکریم، باقی سب کے لیے رضی اللہ، علی کے لیے کرم اللہ وجہہ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ حضور نے کہا تھا علی تیرا چہرہ، یہ تیرا چہرہ نہیں یہ میرا چہرہ۔ محمد گلستو، محمد پھول ہے، علی روئے گل، علی اس پھول کا چہرہ ہے، اور چونکہ سیدہ کائنات پردے کی اخیر ہے، پردے کی حد ہے، پردے کی حد ہے، اس لیے شاعری میں بھی اس نے پردے کا لحاظ رکھا، اس نے کہا محمد پھول وہ بھی نظر آنے والا، علی چہرہ وہ بھی نظر آنے والا۔ اب سلامی بھی پیش کرنی ہے جناب زہرا کو، پردے کا بھی خیال کرنا ہے، اور بات بھی پھول سے چھیڑی ہے، تو اس نے نہیں کہا کہ پھول کی پتی زہرا ہے، اس لیے کہ پتی بھی نظر آ جاتی ہے۔ کمال جملہ کا کہتا ہے بابد فاطمہ اندرون روئے گل، فاطمہ اندرون روئے گل، بابا کے لوگ ہوتے تھے جو اہل بیت اطہار کی عزت کو جانتے تھے، انہوں نے حدیث پڑھ رکھی تھی کہ قیامت والے دن جب کسی کا بھی پروٹوکول نہیں ہوگا، کسی کا بھی پروٹوکول نہیں ہوگا، اچانک اعلان ہوگا بدو ابصار کو، اور اکھیں نیچی کر لو، گردنیں جھکا لو، علیو تم بھی جھکا لو، غوثو تم بھی جھکا لو، شیخ الحدیث تم بھی جھکا لو، تم کسی کھاتے میں نہیں، شیخ التفسیر تم بھی جھکا لو، اور تو اور امام تم بھی جھکا لو۔ میں جرات سے کہہ رہا ہوں، نبی معصوم ہوتا ہے، نبی کی آنکھوں پر رہے کوئی مسئلہ نہیں، نبی کی آنکھ نیچے رہے کوئی مسئلہ نہیں، نبی معصوم ہے، لیکن قیامت والے دن امام الانبیاء ابو الانبیاء جناب خلیل اللہ جو رشتے میں بھی زیادہ رکھتے ہیں جناب زہرا، انہیں بھی حکم ہوگا کہ تو بھی جھکا۔ معصوم کی نگاہ کا کیا فرق ہوتا ہے، اوپر جائے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں، نیچے جائے چھوٹا بچہ اوپر دیکھ لے تو کیا حرج ہے، نیچے دیکھ لے تو کیا حرج ہے، نبی چھوٹے بچے سے بھی بڑھ کے معصوم ہوتا ہے، لیکن 1,24,000 نبیوں کو حکم ہوگا آنکھیں جھکا لو۔ یا اللہ کیوں جھکانا ہے، محطہ تمر اس وقت تک جھکائے رکھنا جب تک میرے رسول کی شہزادی فاطمہ کی سواری نظر آ جائے۔ بابد فاطمہ اندروں بوئے گل، پردے کا بھی کیا رکھا، کہا یہ پتی نہیں ہے، یہ پھول نہیں ہے، پھول کا چہرہ نہیں ہے، لیکن اگر یہ پھول میں نہ ہو تو پھر پھول کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ کیا ہے، کہتے ہیں بابد فاطمہ اندروں بوئے گل، یہ جو پھول ہے نا اس کی اندر والی خوشبو، جو پھول رسول ہے جس کا چہرہ علی ہے، اس کی اندر والی خوشبو
کیوں رب نے فاطمہ تو زہرا کو بنا؟ پھول سے پھر کدھر نکلتے ہیں؟ حسین و حسن کہتا ہے جو پھول سے کدھر نکلا ہے نا وہ کون ہے؟ وہ حسن ہے، وہ حسین ہے. اور کہتا ہے ہر عطر لگاؤ تو تیرا وجود خوشبودار ہوتا ہے، بڑے سے بڑا عطر لگاؤ کمرہ خوشبودار ہو جاتا ہے، اس سے آگے عطر کی اوقات ہی نہیں. کہتا ہے اس پھول جیسا پھول کوئی نہیں، اس کے چہرے جیسا چہرہ کوئی نہیں، اس کی خوشبو جیسی خوشبو کوئی نہیں، اور اس کے عطر جیسا عطر بھی کوئی نہیں. ہر عطر کمرے کو خوشبودار کرتا ہے. یہ حسن اور حسین یہ وہ عطر ہے. اذان شد معطر زمین و زمان، اللہ نے اس کی خوشبو سے زمین کو بھی معطر کر دیا ہے، آسمانوں کو بھی معطر. بڑی توجہ بات باغ پہ چڑھ گئی ہے کہ ہر باغ کا پہرے دار کون ہوتا ہے؟ انسان. کون ہوتا ہے؟ لیکن نبی پاک کی اہل بیت حضور بن تن پاک والے باغ کا پہرے دار کون ہے؟ پہرے دار کون ہے؟ رحمان. اب بڑی توجہ کے ساتھ، میں نے زیادہ لمبی بات نہیں کر رہی، بہت تھوڑے وقت میں بہت بڑی بات آپ کے سپرد کر دینی ہے. ذہن میں موضوع اور تھا لیکن جو پہلے نعرے لگے نا میرا دل کر پڑا کہ میں مسئلہ مناروں والا بھی سمجھا دوں. یہ کیفیت سمجھا دوں اور مناسب بھی یہ کہ آل رسول کا ڈیرا ہے، محبت رسول رکھنے والوں کا ڈیرا ہے. آج لوگ سنت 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 بہت کہتے ہیں، پگڑی سنت ہے بالکل، سنت سے کون انکار کرتے ہیں؟ داڑھی سنت ہے بالکل، سنت سے کون انکار کرتا ہے؟ مسواک سنت ہے بالکل، سنت ہے کون انکار کرتا ہے؟ لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں، داڑھی والی سنت تمہیں قبول ہے؟ مسواک والی سنت تمہیں قبول ہے؟ ارے تلبی والی سنت تمہیں قبول ہے؟ کیا حسن و حسین پہ صدقے ہونے والی سنت تمہیں قبول نہیں ہے؟ حسن و حسین سے بے حد پیار کرنے والی سنت تمہیں قبول نہیں ہے؟ بابا میرے نبی نے بے حد پیار فرمایا حسنین کریمین سے، اور تو اور سجدے لگے کیے تو انہوں کے لیے، خطبے چھوڑے تو انہی کے لیے، امامے کے لیے خطبے نہیں چھوڑے. کوئی سمجھنے والا سمجھے. رسول نے امامے کے لیے خطبے، داڑھی کے لیے خطبے نہیں چھوڑے، مسواکوں کے لیے سجدے لمبے نہیں کیے. اگر سجدہ لمبا ہوا ہے تو وہ بھی حسنین کے لیے، خطبہ چھوڑا گیا ہے تو وہ بھی حسنین کے لیے. یہ سمجھانے کے لیے کہ قیامت تک آنے والا سنی مسلمان اگر سنت میں عمل کرنا چاہے تو پہلے حسنین کی محبت والی سنت. حد نہیں ہو گئی دعوے سنت کی اور بغض اہل بیت سے، دعوے سنت کی اور بغض اسنان سے، دعوے سنت کے. ہاں جن خارجیوں کا کام تھا وہ کرے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن دعوی سنت کا کر اور پھر حسنین کی غلامی نہ کر، یہ کوئی سنت نہیں ہے. پہلی سنت یہ ہے کہ میرے نبی نے حسنین سے بے حد پیار فرمایا. افتخار محمد کا واسطہ، دنیا میں اعتبار محمد کا واسطہ، عقبا میں افتخار، عقبا میں افتخار، عقبا میں افتخار، قرابت حسین کی محبوب کردگار نے چومے تھے اس کے ہونٹ، وہ سنت ہے میرے واسطے مدحت حسین کی، سنت ہے میرے واسطے مدحت حسین کی. بات چل رہی ہے پہرے پر، ہر باغ کا پہرا کون دیتا ہے؟ بول لیجیے کون دیتا ہے؟ آیت کا ترجمہ کر رہا ہوں، اعلی حضرت کا شعر نہیں پڑھ رہا، پیر صاحب کا محفوظ نہیں پڑھ رہا، داتا صاحب بابا صاحب کا محفوظ نہیں آیت پڑھ رہا. یرید اللہ لیو زبان کو مرچا اعلی میں، ہر باغ کا پہرے دار انسان ہے، پنج تن پاک والے باغ کا پہرے دار رحمان. اس باغ کا پہرے دار کون ہے؟ ہر باغ کی پہرے داری انسان کرتا ہے، اس باغ کی پہرے داری رحمان کرتا ہے. اب باغ کا پہرے دار کرتا کیا ہے؟ بس یہ جملہ سمجھ لیں، بات یہیں سے کھل جائے گی. پہرے دار کا کام یہ ہوتا ہے کسی بھی نقصان دہ شے سے، باغ کے پہرے دار کا کام کیا ہوتا ہے کہ پھلوں کو، پھولوں کو، پودوں کو
کسی بھی نقصان دہ شے سے بچا, نقصان دہ شے سے. کبھی باغ کے پہرے دار نے یہ کہا ہے کہ میں نے کھاد نہیں ڈالنے دینی, اس لیے کہ میں پہرے دار ہوں. میں نے ان پھولوں کو کھلنے نہیں دینا, اس لیے کہ میں پہرے دار ہوں. میں نے ان پہ سے خوشبو نہیں آنے دینی, اس لیے کہ میں پہرے دار ہوں. نہیں بھائی, باغ جتنا پھلے پھولے نا اس میں پہرے دار کی خوشی ہوتی ہے. سازی والے ہو بات سمجھو یا نہ سمجھو, جتنا پھلے پھولے پہرے دار کی عزت اسی بات میں ہے کہ اس کا باغ پھلے, اس کا باغ پھولے, اس کے باغ کے حسن میں اضافہ ہو, اس کی باغ کی خوبصورتی میں اضافہ ہو. پہرے دار بڑے مان سے کہتا ہے جس باغ کا پہرا میرے دل میں پھلے, دیکھو اس کا حسن کیسا ہے, اس کا کمال کیسا ہے, اس کی لطافت کیسی ہے. اور اگر کہہ دے کہ باغ تو تیرا اجڑ گیا تو پہرے دار بیچارہ زمین میں گڑ جاتا ہے, میرے پلے کیا رہ گیا, میرا تو باغ ہی اجڑ گیا. اب میں بے غیرت مرلاؤں کو دعوت فکر دے رہا ہوں, اگر اہل بیت کی عزت کو اجاڑو گے یہ توہین اہل بیت مصطفیٰ نہیں, توہین خدا ہوگی. اور اگر کہو گے حسن جیسا کوئی نہیں, حسین جیسا کوئی نہیں, علی جیسا کوئی نہیں, فرشوں پہ مصطفیٰ راضی ہوگا, عرشوں پہ خدا راضی بات سمجھا رہا ہوں. پہرے پر بڑی توجہ کے ساتھ سننے والی بات ہے. پہرے دار کیا کرتا ہے کہ نقصان دہ چیز سے باغوں باغ کے پھلوں کو پھولوں کو بچاتا ہے. لیکن بھلا پہرے دار بچا کب سکتا ہے؟ جب اس میں پانچ صفتیں موجود ہوں. کتنی صفتیں موجود ہوں؟ پانچ صفتیں موجود ہوں. یہ تشریح آپ کو کتابوں میں نہیں ملے گی, یہ خاص عطا ہے سیدہ کائنات جو میں آپ کی نظر کر رہا ہوں. باغ کب کب پہرے دار باغ کو کب بچا سکتا ہے؟ جب اس میں پانچ صفتیں موجود ہوں. پہلی صفت پہرے دار زندہ ہو. مزہ نہیں لیا؟ پہرے دار مر گیا ہو تو باغ کو بچا سکتا؟ پکی بات ہے. اچھا, دوسری صفت پہرے دار میں یہ ہونی چاہیے کہ پہرے دار سویا ہوا نہ ہو. بی بی مرضی والے ہو گئے, حضور زندہ ہو تب بچا سکتا ہے. دوسری بات, پہرے دار سویا ہوا نہ ہو تب بچا سکتا ہے. تیسری بات, کدھر بٹ ڈالا گیا ہو کہیں دور نہ گیا ہو, سائڈ پہ نہ گیا ہو, سفر پہ نہ گیا ہو, وہاں پہ موجود ہو تب بچا سکتا ہے. چوتھی بات, سارا دن جاگ جاگ کے تھک نہ گیا ہو, ڈیوٹی کر کر کے تھک نہ گیا ہو تب بچا سکتا ہے. چست ہو, چلاک ہو, پورے ہوش میں ہو. اور پانچویں بات, کہ جو باغ کو نقصان پہنچانے والے ہیں ان سے کمزور نہ ہو. کمزور نہ ہو. اگر باغ کو نقصان پہنچانے والوں کے پاس حضور کلاشن کوفے ہیں اور یہ بیچارہ سرکا لے کے کھڑا ہے تو یہ کوئی باغ کو بچا سکتا نہیں ہے. کہ نقصان پہنچانے والے طاقتور ہیں, مضبوط ہیں. تو باغ کا پہرے دار کب صحیح پہرا دے سکتا ہے؟ جب اس میں کتنی صفتیں موجود ہوں. پہلی صفت زندہ ہو, دوسری صفت جاگ رہا ہو, تیسری صفت وہاں پہ موجود ہو, چوتھی صفت تھکا ہوا نہ ہو, اور پانچویں صفت ان سے کمزور نہ ہو. اب آؤ, باغ کی بات چھڑ گئی, پہرے دار کی بات میں سمجھاتا ہوں. اس باغ کا جو پہرے دار ہے, قرآن سے پوچھتے ہیں, قرآن بتا تو یرید اللہ والا پہرے دار ہے, بتا وہ مرتا ہے؟ تو قرآن کہتا نانا بکواس بن کر, اللہ لا الہ الا هو الحی, وہ مرتا نہیں ہے. آل رسول کے باغ کا پہرے دار ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ تک زندہ ہے. وہ جو سب کو مارتا اسرائیل وہ بھی مر جائے گا, سب کو مارنے والا اسرائیل وہ بھی مر جائے گا, لیکن یہ زندہ ہے. دوسری صفت کہ یہ پہرے دار سوتا ہے. نانا سینا تو بلا نو, یہ سوتا بھی نہیں, کسی سے اونگ بھی نہیں آتی. اچھا کہیں سفر پہ چلا جاتا ہے, کہنا بے وقوف القیوم, یہ سفر پہ نہیں جاتا, یہ ہر وقت موجود ہوتا ہے, یہ ہر وقت موجود ہوتا ہے. اچھا اتنا جو کام ہے اس کے ذمہ پوری کائنات کو تخلیق کرنا چلانا, تھک جاتا ہوگا. میں نہیں بلا یعودہ, بلا یعودہ حفظہ, اسے کوئی چیز تھکا سکتی بھی نہیں ہے. اچھا کتنے کام ہیں اسے طاقتور, یہ کتنا ہے, ہو سکتا ہے مخلوق دے رہے, یہ اکیلا ہے, یہ زیادہ مخلوق اکٹھی ہو کے اسے طاقتور ہو جائے. فرمایا بکواس بند کر, ان اللہ علی کل
پانچوں سفتیں موجود ہیں. اب آپ کا سوال بنتا ہے شادی پر ذرا ڈھونڈ کے تو بتائیں کہ وہ کون سی نقصان دہ چیز ہے جس سے خاص طور پہ اس پہرے دار نے اس بات کو بچا رکھا ہے. آپ نقصان دہ چیز ان کے قریب آ سکتی نہیں ہے, پہرے دار تو مضبوط ہے. اب وہ خاص چیز کیا ہے جس سے رب نے اس بات کو بچا رکھا ہے؟ قرآن نے جواب دیا لیو سے انکور رجسا, کیونکہ باغ ہے نا باغ کس کا ہے؟ باقی کا. تو اس کے لیے سب سے زیادہ نقصان دہ چیز کیا ہے؟ کلیتی. باقی کے لیے سب سے زیادہ نقصان دہ چیز کیا ہوتی ہے؟ کلیتی. تو اب پہرے دار نے کیا کمال کیا ہے؟ پہرے دار نے یہ کمال کیا ہے لوگوں سے باغ انکور رجسا, کیونکہ زندہ بھی ہے, قائم بھی ہے, سویا ہوا بھی نہیں ہے, تھکا ہوا بھی نہیں ہے, ہر چیز پر قادر ہے. اب اس نے کمال یہ کیا ہے کہ باغ ہے باقی کا, باغ ہے طہارت کا, باغ ہے پاکیزگی کا, باغ ہے تطہیر کا. اب اس نے کمال یہ کیا ہے اپنے پہرے کی وجہ سے کہ لیو زیبا انتم الرجس, اس نے ہمیشہ کے لیے, اس نے ہمیشہ کے لیے ان سے پلیتی کو جدا کر دیا ہے. اب پلیتی نہ ان کے ظاہر کے قریب آ سکتی ہے نہ ان کے باطن کے قریب. پلیتی نہ ان کے ظاہر کے قریب آ سکتی ہے نہ ان کے باطن کے قریب. کہانی نہیں قرآن کی ہے. اللہ کہتا ہے یہ میں نے جدا کر دیا. کس نے جدا کیے ہیں؟ اللہ نے لیو زبان کو. کہ پلیتی ادھر ہوگی یہ ادھر ہوگی, جہاں پلیتی ہوگی وہاں حسین نہیں ہوگا, جہاں حسین ہوگا وہاں پلیتی نہیں ہوگی, جہاں پلیتی ہوگی وہاں علی نہیں ہوگا, جہاں علی ہوگا وہاں پلیتی نہیں ہوگی. اب سمجھنے والے سمجھ جائیں, حسین ادھر ہوتا ہے پلیتی ادھر. اس سے آگے نہیں جاؤں گا, لوگوں کو تکلیف نہ ہو جائے زیادہ, اتنی ہی کافی ہے. جدھر یہ ہو ادھر پلیتی نہیں ہوتی, جدھر یہ ہو ادھر پلیتی نہیں ہوتی, اور جدھر پلیتی ہو ادھر یہ نہیں ہوتے. میں نے جدا نہیں کیے, صداقت شاہ نے جدا نہیں کیے, لیو زبان پر بول رہے ہیں, اللہ نے جدا کیے. کہا ہے پلیتی اس طرف رہتی ہے, یہ اس طرف رہتے ہیں. اب میں بہت آسان کر دوں, پلیتی ایک صفت ہے جس بندے میں ہو اسے پلیت کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ایک صفت ہے نا جس بندے میں, کیا کہتے ہیں؟ فلاں بندہ پلیت ہے. جس کپڑے میں ہو کیا کہتے ہیں؟ کپڑا پلیت ہے. اسی طرح بندہ پلیت ہے, کپڑا پلیت ہے, برتن میں ہو برتن پلیت ہے. پلیتی صفت, پلیت اس کا موصوف ہو گیا. کیا ہو گیا؟ پلیت اس کا موصوف ہو گیا. اب میں نہیں, میرا رب کہہ رہا. اب نہیں سنو گے تو کب سنو گے؟ میرا رب کہہ رہا پلیتی قریب نہیں آتی. تو اب یہ جو صفت ہے یہ کسی نہ کسی موصوف میں تو ہوگی, اگر موصوف نہ ہو تو صفت بن نہیں سکتی. تو ظاہری بات ہے پلیتی ہوگی پلیت میں. کس میں ہوگی پلیتی؟ ہوگی ساری کس میں؟ پلیت میں. اب قیامت تک آیت کا مطلب یہ بن گیا کہ رب اعلان کر رہا ہے چاہے پہلی صدی ہو, چاہے دسویں صدی ہو, چاہے چودہویں صدی ہو, اب پلیتی پلیت اور پاک کا تعارف ہو گیا کہ صدیق اکبر سے لے کے مولا علی سے لے کے جناب بلال سے لے کے پیر سیال تک, قیامت تک آنے والے ہر فقیر درویش تک, یہ آیت فیصلہ دے رہی ہے کہ بابا پلیتی چونکہ ان کے قریب نہیں آئی تو جس میں پلیتی ہوگی, جس میں پلیتی ہوگی وہ تو ادھر آ نہیں سکتا. یہ فیصلہ میں نے نہیں دیا, رب نے دیا ہے. قیامت تک پاکوں اور پلیتوں کا فرق یہ ہے کہ پلیت ان کے قریب
करीब आ नहीं सकते, पाक इनके कदमों को छोड़ के जा नहीं सकते। सारे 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 तहके सारे हैदरी सारे हैदरी सारे शरीर بہت توجہ چاہوں گا اس مقام پر لیو زبان کو رنج کو چھیڑ رہا ہوں آل رسول کی عزت سب دارے جا رہا ہوں دھیان سے سنے بابا پاک کسی بھی روپ میں اب توجہ کریں گے پاک کسی بھی روپ میں ہو خواب وہ صدیق اکبر کے روپ میں ہو خواب وہ امیر عمر کے روپ میں ہو خواب وہ آقا عثمان کے روپ میں ہو اب میں حوصلہ اور جرات آپ کا عزمہ دیکھوں گا خواب وہ جناب بلال کے روپ میں ہو خواب وہ غوث جلی کے روپ میں ہو خواب وہ ہند ولی کے روپ میں خواب وہ ہند ولی کے روپ میں ہو پاک کسی بھی روپ میں ہو وہ انہیں چھوڑ نہیں سکتا اور پلید کسی بھی نسل میں ہو پلید کسی بھی نسل میں ہو خواب وہ مولویوں کی نسل سبحان اللہ حدیثوں کی نسل ہو شاہ وہ ہوئے گا وہ تو پتہ نہیں کدھر لے اڑے پلید ان سے رشتہ سڑے ہوئے ہیں اس سے بڑھ کر پاک انہیں کہاں سے لا کے دے گا اسے رسول نے ہاتھ سے پکڑ کے مسلے کما دیا سبحان اللہ سیدنا صدیق اکبر پاک جیسی ہستی بے مثل و بے مثال ہستی طہارت میں اعلیٰ ترین میں رسول کے مسلے کما لے نبی جسے مسلے پہ کھڑا کرے اس سے بڑا پاک کہاں سے لاؤ گے وہ صدیق اکبر نمازی اثر پڑھا کے باہر نکلتے بخاری پڑھ رہا کہانی نہیں سنا رہا بخاری پڑھ رہا بخاری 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 اثر کی نماز پڑھ کے باہر نکلتے ہیں امام حسن پاک گلی میں کھیل رہے سبحان اللہ گلی میں کھیل رہے پاؤں میں جوتا بھی نہیں پہنا ہوا یہ پاکی کا معراج رکھنے والی شخصیت صدیق اکبر حسن پاک کو کندھوں پہ بٹھا لیتے نہیں دیکھتے کہ دھوپ لگے گی نہیں دیکھتے کہ مٹی لگے گی اس طرح ہاتھ رکھا ہوا ہے دایاں ہاتھ دائیں پاؤں کے نیچے بایاں ہاتھ بائیں پاؤں کے نیچے بعض روایات والوں نے تو یہ بھی لکھا ہے کہ صرف ہاتھ نہیں رکھے چومتے بھی جاتے ہیں چومتے بھی جاتے تھے میں آج کے دور کے بے غیرت ملاؤں سے پوچھنا چاہتا ہوں اس وقت جو صدیق نے حسن کو اٹھایا تھا حسن کے روزے کی وجہ سے اٹھایا تھا حسن کی نماز کی وجہ سے اٹھایا تھا حسن کی حجوں کی وجہ سے اٹھایا تھا اب بے غیرت تو صدیق تمہیں بتا رہا ہے حسن اگر صدیق کے کندھے پہ چڑھا ہوا نا 6 سال کی عمر میں تو روزے کی وجہ سے نہیں محمد کی نسبت کی وجہ سے امام حسن کو کانتوں پہ بٹھا کے کائنات کے آنے والے ہر سوچنے والے انسان کو بتا رہے ہیں لوگوں بندہ اتنا بھی پاک ہو کہ مصلی رسول پہ نماز پڑھاتا ہو اس کا بھی تعارف یہ ہے کہ پاک انہیں چھوڑا نہیں کرتے پلید ان سے رشتہ جوڑا نہیں کرتے
توجہ مصطفیٰ کے ہم سفر سیدنا صدیق اکبر کے روم میں ہو، پاک علی عمر کے روم میں ہو، مہر علی کے روم میں ہو، ہنگل ولی کے روم میں ہو، پاک انہیں چھوڑتے نہیں، پاک انہیں اہل بیت مصطفیٰ کو پاک کبھی پاک کبھی بولو پاک کبھی حضور ہم چشتی ہیں نا سارے بیٹھے ہوتے ہیں آستانہ علیہ چشتیہ بخاری، میں بھی چشتی ہوں الحمدللہ، بہت سے چشتی تشریف فرما ہے، آپ کی سپیتی کنی کو سلامی پیش کرتے ہوئے ایک جملہ وضاحت کا لگ دے جانا چاہتا ہوں، جب کوئی بندہ اس دنیا سے چلا گیا آپ بھی چشتی ہیں بڑے شریف کے مرید ہیں، قبر توجہ فرما، مسئلہ ذہن میں رکھے، بلے بہانے حضور مسئلہ بڑا سمجھنے والا ہے، جان سے سننے والا ہے، ہم سب کا آقا اور پیشوا چشتیوں کا ہے خواجہ معین الدین چشتی، بہت بڑی شان، بہت بڑا مقام، اصول یہ ہے کہ جب کوئی بندہ اس دنیا سے جاتا ہے نا، قبر میں چلا جاتا ہے، تو ہم سارے کہتے ہیں اس نے دنیا چھوڑ دی، کیا کہتے ہیں، بیٹے چھوڑ دیے، بھائی چھوڑ دیے، بھتیجے جائیداد چھوڑ دی، مال چھوڑ دیا، ہر چیز چھوڑ دی، قبر میں جانے کا یہی مطلب ہوتا ہے، اس نے ہر رشتہ چھوڑ دیا، ہر ناطا چھوڑ دیا، رفیظ زینو کی نظر یہ جملہ ہے، بڑے پیار والے سید زادے بیٹھے، علی امام کا شعری ذوق بہت اچھا ہے، اور مجھے نہیں نظر آ رہا وہ شعری ذوق کا بڑا کمال کا بندہ تھا، احمد مرتضیٰ پیپر ہے اس کا، اسے بہت مزہ آنا تھا اس بات کا، یہ خالص شعری ذوق کا جملہ ہے جو میں ان نظروں میں ان خوبصورت سماعتوں کی نظر کرنے جا رہا ہوں، بابا خواجہ جری جری ناز، جب بندہ دنیا سے جاتا ہے ہر چیز چھوڑ جاتا ہے، اللہ آپ کو زیارت کی توفیق نصیب فرمائے، اجمیری دولہا اتنا پاک ہے کہ قبر میں چلا گیا ہے، آج بھی اپنے سرانے جو تمیز لگا ہوا ہے اس بھی اپنا نام بعد میں لکھوایا ہے، حسین کا سہرا پہلے لکھوایا ہوا، لکھا ہوا ہے وہاں شاہ استو سے بادشاہ استو سے دین استو سے دین بنا استو سے سردار نداد دست در دست یزید حقا کے بنائے لا الہ حقا کے بنائے لا الہ استو سے، لوگوں نے اس کو جو مرضی سمجھے، میں نے یونید اللہ کے رنگ میں جو اسے سمجھا وہ یہ تھا کہ خواجہ اجمیری نے اپنی قبر پر بھی یہ سیرا لکھوا کے ہمیں بتا دیا کہ دنیا والوں پاکوں کا ان سے اتنا رشتہ ہوتا ہے کہ پاک دنیا کو چھوڑ جاتے ہیں پنج تک پاک کا سہرا پھر بھی نہیں چھوڑا، پاک انہیں چھوڑتے نہیں، پاک انہیں قرآن کا فیصلہ ہے تانی نہیں، اصغر شاہ صاحب کا وہ شدت والا فیصلہ نہیں ہے، قرآن کی حدت والا فیصلہ، اصغر شاہ صاحب مقابل آباد چلے میں شدت والے فیصلے دیتے ہیں، میں شدت والا نہیں ہے قرآن کی حدت والا فیصلہ دے رہا ہوں، قرآن کی گرمی والا فیصلہ دے رہا ہوں کہ پاک کبھی پنج تن پاک سے رشتہ توڑ نہیں سکتے، اور پلید کسی بھی دور کے ہو وہ ان سے رشتہ بول لیجیے، ان سے رشتہ، اب تھوڑی سی جب اکیلا ہو بندہ تھوڑی گھبراہٹ بھی ہوتی ہے، جب اتنے بھائی سال تو ٹیکنیکلی ضرورت آ جاتی ہے، آدھے کٹی کلے تے آپ کر دیا تو یہ کلے میرے سارے پیٹ چلے چلے برا بیٹھے نوٹ تیر گھبر بھی کیڑی جانے صحیح ہے اللہ تو کل جنے آر کر لیا گھبر کوئی نہیں توجہ نہ سنو بھامی کو جنا سامنے بیٹھا کو گھڑا بھامی کو روک کے بیٹھا میری گال جانا سنو لگو سبا ان کو مرنی سا ہم نے نہیں اے رسول دی مجلس سے پڑھ رہا ہوں تے تو اے او دی مجلس سے پڑھ رہا ہوں تے تو بدلے او تھے میں سن جا فتر رسول نو تیرا کنا پیا او کرو جا بلا فین بر کا ہونا او کرو جا بلا فین نو دی کا گابا تو نہیں ہونا تو بھی منافق اے انہاں دی پرانی عادت آ گئے لگ جاندے سڑن دے واسطے نصیب رہن دا سن سوندا نا اون بھی بیٹھے میں بھی پتہ چلے اے نہ سمجھ نو نہیں پتہ کس گلا دے ساڑے والے ضروری نہیں بکو اور مسئلہ جوڑ جے ضروری ہمت نہ جرت نہ گراہ دے پیر نہ اے گل اک توجہ نہ سنیا جس سی اصل پلی تو اس کی رکس کی ذمہ داری سے جس کی اصل پلیت ہو اور جس کی اصل پلیت ہوئے وہ بھی انہوں نے ذکر نہیں کر سکتا
سونے بڑا ہوئی ہے گل میں بڑی سہی نسل پلی تو وہ بھی نہیں آتے۔ پچھلے دنوں مولانا کائنات کانفرنس میں
ਚੰਗੀ ਚੁੱਕ ਬੰਦੀ ਕਰਦਾ ਜੁੜ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਪੜ੍ਹ ਛੱਡਦਾ ਮੌਲਾਏ ਕਾਇਨਾਤ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਤੁੱਕ ਬੰਦੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਹੁਣ ਹੁੰਦਾ ਲਾਸ਼ ਲੈ ਕੇ ਠੀਕ ਕਰੀਏ ਤੁਹਾਡੇ ਉਹ ਤੁੱਕ ਬੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੀ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਯਕੀਨਨ ਖਿਆਲ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸੰਗੀਤ ਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਸੀ ਮੇਰੇ ਵੀ ਕੁਝ ਲੋਕ ਚੁੱਕੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨਾ ਉਹ ਮੌਲਾਏ ਕਾਇਨਾਤ ਕਾਨਫਰੰਸ ਵਿੱਚ ਸੀ ਗਏ ਤੇ ਕਮਾਲ ਜੁਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਆਪਣੀ ਤੁੱਕ ਬੰਦੀ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹ ਇਹ ਜੋ ਨਾ ਸੁਣਿਆ ਅਦਾ ਕਿ ਆਲਾ ਹੈ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆਲਾ ਹੈ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਇਹ ਨਿਰਾ ਇਸ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਇੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀਆਂ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਭੂਆ ਪਿੰਨ ਕੇ ਖਾਤਾ ਹੈ
شرافتہ میں یارے علی کو منگنا زہرا پاک کو خیرات منگنا یہ شرافتہ میں یارے کمینہ زہرا کو مانگ نہیں سکتا شریف اس در کو سنگ نہیں سکتا شاعری بھی خطیب نے تے یزگر علی نے بالکل بڑے ڈاڈے خطیب ہوئے تے کمال دے خطیب ہوئے میں جملہ دسنا چاہنا سارے فتوی کی وکار حضرت شاہ صاحب بڑے نفیس خطیب عثمانی صاحب بیٹھے جبریل دے تے تعارف نو بڑے بڑے ایک طرف تو ہے کہ روح القدس کی یہ روح روح دا مطلب روح القدس دا مطلب پاک جبریل پاک روح تے کرتا کی مدد سیدنا ابو بکر سبحان اللہ کرتا کی مدد سیدنا دا روح پندا مدد سیدنا ابو بکر دا مدد تے توان مڑ کتنی اٹکل بنا ہے تے تواڈے نصیب نو جبریل روح القدس ہو کے پاک روح ہو کے سیدنا ابو بکر کے زہرا پاک کے بوئے تے خیرات مانگ کے یہ سبب تے تم کے دس رہے نا کہ اس پاک بوئے تو منگنا پلیت روحاں دا کم ہی نہیں رب جدن بھی منگواوے انہاں بوئے تو پاک روحاں نے منگنا جناب زہرا پاک دا ہونا تے سچی گٹی جانے پر کملو کم تارو کی کوئی نہیں خطابت دا خطابت کتاباں پڑھیا نہیں ہوندی خطابت جڑی ہے نا اے لفظاں جوڑیا نہیں ہوندی اللہ نے سدرا دے خطیب نو تے زہرا دا منگتا بنا کے قیامت تک وعدہ چھڈی کہ رب نو بھی اوہ خطیب قابل قبول ہوندا ہے سدرا تے اس سے خطیب نو رکھدا ہے جڑا زہرا دا بوہ سوالی ہے کون کون ہن کہہ جڑا تو اجازت پہ سامنے اس سر تو پیچھے نارا مارن دی تو ٹک کے مریا جتا دل ہویا مریا اعلی ہے کون کون اور عالی ہے کون کون زہرا کے در پہ دیکھ سوالی ہے کون کون نارا لگا کے حیدری علی
علی المرتضیٰ دی ذات دی تعریف علی المرتضیٰ دی عزت کا ذکر اس حقیقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دے ذکر دا ایک خوبصورت باب ہے اور جیوں جیوں میں پتہ جاوے حضور دا ذکر پتہ جاندا میں کل مکا چھڈا سنیہ دتو بغیر میں تقریر مکاندا نہیں پاک انہاں نال رشتہ تروڑ نہیں سکدے تے پلیت انہاں نال رشتہ پلیت انہاں نال رشتہ تے اج دی مات اس عرس دی مات اس ساری عالم ایڈا کمال نال جو سنیا دل خوش ہو گیا پھر کون کیویں کھڑے ہو گیند تے ٹھٹر تے جا کے بندے تسی کھڑے ہو صحیح گل ہے کدے جذبات سنگ قبول کرن میں تے اتنے جو گئی نا بڑی محبت ہے تہاڈی لیکن مت میں ضرور دے کے جانی ہے سیداں دے کوئی تو آیو میرا داڑھی والا لنگر نہیں لے جانا ہاں لنگر نال ضرور لے کے جانا ہے پاک انہاں نال رشتہ تروڑ نہیں سکتے پلیت انہاں نال رشتہ جیڑا جیڑا جتا دل کرے کہ میں پلیتی چھڈاں رشتہ جوڑ اللہ تعالی پاکی عطا کرسی رشتہ جوڑن کا طریقہ بھلا کی ہوندی بس آخری منٹ دو منٹ میں ہاں گل ہوئی ضائع ہو گئی پچھلا سارا کچھ ضائع ہو گیا بھائی تعلق بنیادی طور پہ دو حصے ہوں پہلا حصہ ہوتا ہے پیار ہی نہ کرو رشتہ بنا سکتے یہ اصول دی گل پہلا حصہ کی کرنا ہوتا ہے پیار کرنا تے جس رشتہ بن جاوے پیار دے ذریعے مڑ اس رشتے رکھن دا طریقہ یہ ہوندا ہے کہ پیار تے کرنے ہی رہنا ہے مڑ گو تے اکھے وی لگ لے گو تے مڑ تے کولو تہاڈا پیار ہوے شہراں دے نال اکھ وی چومو پیر وی چومو انہاں دی پگڑی وی چومو گڈی دے ٹائر وی چومو علی حیدر دے گھوڑے دے سونگ وی چومو او کہ میرے راج بیلی دے ہوندا دا شہری دے گھوڑے والے او عرس تے تقریر کریندے نے تقریر کرن چلنا ماں کہ نہیں او تے ہونا تے گھوڑے تے باج اسی دا وچ وہ سب کے حق تے پیر ہونا نہیں بڑھتا ہے نا بورس پاک تے نے زبا ذکر ہو یہ میں سے مشورہ میرا ہے اگلے سال کے بارے غور فرماؤ تو کچھ فرماؤ اس مسئلے تے بھی غور فرماؤ نے زبا دی رہے والے نا توجہ فرماؤ اور میں کوئی نہیں ہوتا نا نہ فرماؤ اس پاک موجود ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری وہ ہر سال حضور کو جان دا مقابلہ فرماؤں بجان کا مقابلہ ہوں گیا نچان کا مقابلہ نہیں بجان کا مقابلہ حدیث کو ثابت ہے آج انہیں نچان کا کام کڑے ہوا نہیں انہیں کو اپنے کڑوں کڑے بجان دی کہتے ہیں کہ حضور کی سواری ہوں گیا حضور بجان میں وہ کیا تھا سنا ان میں رہن ہوں گا رہا میں تھا میں انہوں پتہ سکتا ہے کہ غلط تو نہیں پہ کرنا اس تو بڑا پڑی دا بھی نہ توجہ فرماؤ مسئلہ میں دا سنا چاہنا کسے لازے رشتہ بنانا ہوئے یہ پیڑا طریقہ کی ہوں گا یہ دنار کیا وہ دنار کی کرنا موڑو رشتہ نبانا ہوئے یہ طریقہ کی ہوں گا وہ موڑو دے آنکھے مہربانی کرو اج دا سبق اے وی کہ پکا نہ رشتہ بناؤ اور اس رشتے نبھاؤ انہاں نال پیار پا کے تے انہاں دی اکھ لا اللہ تعالی سب توفیق عطا فرمائے اخر دعوانا الحمدللہ